معمرہ حسین پاکستانی اداکارہ ہیں جن کے لاکھوں فالوورز ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو معمرہ حسین کی ان کی دوست کی شادی پر لی جانے والی تصاویر دکھائیں گے، مگر ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ ریسنٹلی معمرہ حسین نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی بیسٹ فرینڈ کے ساتھ تصاویر شیئر کی جس میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھیں۔ معمرہ حسین نے شادی کے تمام فنکشنز میں شرکت کی اور تمام فنکشنز پر وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ آئیے دیکھتے ہیں معمرہ حسین کی ان کی دوست کی شادی پر لی جانے والی تصاویر۔ حسین کی یہ پکچرز کیسی لگیں اور آپ کو معمرہ حسین کی کون سی لک زیادہ پسند آئی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔